فصل خبر ان واخواتها وهي ان وكأن ولكن وليت ولعل فهذه الحروف تدخل على المبتدأ والخبر فتنصب المبتدأ ويسمى اسم ان وترفع الخبر ويسمى خبر ان فخبر ان هو المسند بعد دخولها نحو ان زيدا قائم. مرفوعات کی بحث چل رہی ہے اور مرفوعات میں سب سے پہلے آپ نے فاعل کے بارے میں پڑھا اور مصنف نے آپ کو بتلایا فاعل کسے کہتے ہیں، وہ اسم جس سے پہلے فعل ہو یا صفت کا صیغہ ہو اور اس فعل یا صفت کے صیغے کا اس کی طرف اسناد ہو رہا ہو، اس طور پر کہ وہ فعل یا صفت اس کے ساتھ قائم ہو، اس پر واقع نہ ہو گئی. یہ تھا فاعل، یعنی جس کو فعل یا آسان لفظوں میں فاعل وہ ہے جس کو فعل یا صفت کا صیغہ رفع دیتا ہے، اور وہ ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہوگا ایک ہی. اور فاعل جو ہوتا ہے وہ کبھی بھی فعل یا صفت کے صیغے پر مقدم نہیں ہوتا، مفعول مقدم ہو سکتا ہے لیکن فاعل کبھی بھی مقدم نہیں ہو سکتا. اور فعل کا فاعل اس میں ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی، اور اس میں ظاہر مفرد بھی ہو سکتا ہے، تثنیہ بھی اور جمع بھی. لیکن جب بھی اس میں ظاہر فاعل ہوگا تو فعل یا صفت کا صیغہ ہمیشہ مفرد رہے گا بھائی، کبھی بھی تثنیہ اور جمع نہیں ہوگا بھائی. اس کے بعد آپ نے مبتدا اور خبر کے بارے میں پڑھا، آپ نے پڑھا کہ مبتدا اور خبر جو ہیں وہ دو ایسے اسم ہیں جو عوامل لفظیہ سے خالی ہوتے ہیں، ان میں کوئی لفظ عمل کرنے والا نہیں، بلکہ ان میں عمل جو چیز کرتی ہے وہ معنی ہے، ایک معنوی چیز ہے، اور وہ معنوی چیز اس کا کیا نام ہے؟ ابتدا. اور ابتدا کسے کہتے ہیں؟ میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ اسم کا خالی ہونا عامل لفظی سے اس طور پر کہ اس کی یہ مسند الے ہو یا مسند بھی، یعنی اس کی طرف کسی کا اسناد ہو یا اس کا اسناد کسی کی طرف ہو، اور عامل لفظی کوئی نہیں، تو معلوم ہوا اس میں عامل کون ہے؟ ابتدا ہے، عامل ابتدا ہے. تو صرف اب مبتدا خبر رہ گئے، باقی سب نکل گئے، کیونکہ باقیوں کے اندر عامل کوئی لفظ ہوتا ہے. ضربہ زیدن، یہ زیدن کو رفع کس نے دیا؟ ضربہ نے، اور ضربہ لفظ ہے، لیکن مبتدا اور خبر میں جو عمل کرتا ہے اور رفع دیتا ہے وہ لفظ نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ ایک ابتدا ہے، معنوی چیز ہے بھائی. اور یہ وہ کیا کہ یہ مسند الیہ بن رہا ہے یا مسند بھی ہی بن رہا ہے بھائی. اور اس کے بعد آپ نے یہ بھی پڑھا تھا کہ مبتدا کے اندر اصل یہ ہے کہ وہ معرفہ ہو اور نیز وہ مقدم ہو، اور خبر کے اندر اصل یہ ہے کہ وہ نکرہ ہو اور نیز مؤخر. اور پھر اس پر سوال پیدا ہوا کہ کیا نکرہ مبتدا نہیں بن سکتا؟ آپ نے ہمیں کیا بتایا کہ مبتدا میں اصل کیا ہے؟ معرفہ ہو، تو کیا نکرہ مبتدا نہیں بن سکتا؟ تو صاحب کتاب نے، صاحب ہدایت النحو نے آپ کو بتلایا تھا کہ نکرہ بھی مبتدا بن سکتا ہے بشرطے کہ اس میں تخصیص آ جائے، اور تخصیص کے چھ طریقے ہیں بھائی، چھ طریقے، جو ان میں سے مثلا ایک طریقہ کیا تھا؟ تخصیص بصفت، کہ اس نکرہ کی کیا لے آؤ؟ صفت لے آؤ، اور اس صفت کی وجہ سے اس میں کیا آ جائے گی؟ تخصیص، لہذا پھر وہ مبتدا بن سکتا ہے. اسی طرح تخصیص کا ایک طریقہ تھا تخصیص بعلم المتکلم، اور وہ کہاں پر آتی تھی؟ جہاں حمزہ استفہام آئے ام متصلہ کے ساتھ، حمزہ استفہام آئے ام متصلہ کے ساتھ. اور اسی طرح تخصیص کا ایک طریقہ تھا کہ نکرہ تحت نفی آئے، نکرہ تحت نفی آئے تو اس سے بھی کیا آ جائے گی؟ اس میں تخصیص آ جائے گی. اور اسی طرح ایک تخصیص کا طریقہ تھا تخصیص بالعدول من الجملۃ الفعلیۃ الی الجملۃ الاسمیۃ،
اور اسی طرح تخصیص بھی نسبت الی المتکلم، جیسے سلام علیکہ، یہ سلام کس کی طرف سے ہے؟ متکلم کی طرف سے، تو اس وجہ سے اس میں تخصیص آ گئی. اس کے بعد انہوں نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ اگر دو اسم ہوں آپ کے پاس اور ان سے بات پوری ہو رہی ہے اور آپ ان میں، ایک معرفہ ہے ایک نکرہ ہے، تو معرفہ کو کیا بناؤ؟ مبتدا، اور نکرہ کو کیا بناؤ؟ خبر. اور اگر دونوں اسم معرفہ اور ان سے بات پوری ہو رہی ہے تو جس کو مرضی مبتدا بنا دیں، لیکن جس کو مبتدا بنانا ہے اس کو مقدم کر دیں اور جس کو خبر بنانا ہے اسے مؤخر کر دیں. اس کے بعد انہوں نے آپ کو یہ بھی بتلایا کہ مبتدا کی خبر کبھی کبھار پورا جملہ ہوتی ہے، اور وہ جملہ اسمیہ بھی ہو سکتی ہے، جملہ فعلیہ بھی، جملہ شرطیہ بھی، اور جملہ ظرفیہ بھی. اور جملہ ظرفیہ کسے کہتے ہیں؟ میں نے بتایا تھا جس کا ایک جز ظرف ہو، وہ ظرف حقیقی بھی ہو سکتا ہے اور ظرف مجازی. ظرف حقیقی جس میں زمانے یا مکان والا معنی پایا جائے، ضربت زیدن الیوم، یہ الیوم کیا ہے؟ آج، آج یہ زمانے کا نام ہے. ضربت زیدن امام عمرین، میں نے زید کی پٹائی کی، امام عمرین کس کے سامنے؟ عمر کے سامنے. اور یہ عمر کے سامنے یہ جگہ ہے یا نہیں بھائی؟ عمر کے سامنے تا حد جہاں تک اس کی نظر جا رہی ہے، یہ ساری اس کے سامنے کا علاقہ یہ جگہ ہے. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ جگہ یا زمانہ یہ ہے ظرف حقیقی، کیونکہ جو بھی فعل ہوگا کسی نہ کسی زمانے میں ہوگا اور کسی نہ کسی جگہ ہوگا. آپ نے پانی پیا، یقیناً یہ کوئی زمانہ ہوگا، صبح، دوپہر، شام، ماضی، حال، مستقبل، کوئی نہ کوئی زمانہ ہوگا. اور نیز کوئی جگہ ہوگی جہاں آپ نے یہ پانی پیا. تو ہر فعل کے لیے کیا چاہیے؟ زمانہ بھی اور جگہ بھی. تو یہ ظرف ہیں، یہ حقیقت. اور ظرف میں نے بتایا تھا، ظرف اصل میں کہتے ہیں برتن کو، برتن کو. جیسے برتن کے اندر پانی پڑا ہو یا کوئی بھی چیز پڑی ہو، برتن نے اس کا گھیرا ہوتا ہے، اس کو احاطہ کیا ہوتا ہے. اسی طرح یہ زمانہ جس کے اندر فیل ہوا، یہ جگہ جس جگہ پر فیل ہوا، اس جگہ نے اور اس زمانے نے کیا کیا ہے؟ اس فیل کو گھیرا ہوا ہے. تو یہ ظرف حقیقی ہے. اور اسی طرح میں نے بتایا تھا جار مجرور، اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ مجازن ظرف کہتے ہیں، مجازن ظرف کہتے ہیں. مجازن ظرف کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ ظرف حقیقی، جار مجرور ظرف حقیقی کی طرح، اور ظرف حقیقی جار مجرور کی طرح، دونوں ایک دوسرے کی طرح ہیں. جب دونوں ایک دوسرے کی طرح ہیں تو اس لحاظہ جار مجرور کو بھی کیا کہہ دیتے ہیں؟ ظرف کہتے ہیں. یہ اسی کی طرح ہی ہے، اسی کی طرح ہی ہے. اچھا، تو جملہ ظرفیہ وہ ہے جس کا ایک جز کیا ہو؟ ظرف ہو. وہ ظرف حقیقی بھی ہو سکتا ہے، جیسے زید خلفہ کا، اور ظرف مجازی بھی ہو سکتا ہے، یعنی جار مجرور بھی ہو سکتا ہے، جیسے عمر فی الدار. اور پھر یہ بھی آپ نے پڑھا تھا، میں نے آپ کو بتلایا تھا، ترکیب کروائی تھی آپ کو، کہ جار مجرور کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ کوئی متعلق چاہیے. اور جار مجرور کتنی چیزوں سے متعلق ہو سکتے ہیں؟ آٹھ چیزوں سے متعلق ہو سکتے ہیں. یا تو وہ متعلق ہوں گے فعل کے ساتھ، یا مصدر، یا اسم فاعل، یا اسم مفعول، یا صفت مشبہ، یا اسم تفضیل، یا مبالغے کا صیغہ، اور اسم فعل. یہ آٹھ چیزیں ہیں جار مجرور، ان میں سے کسی آٹھ سے، ان آٹھ میں سے کسی ایک کے ساتھ متعلق ہوگا. اگر ان میں سے کوئی ایک جملے میں موجود ہے اور جار مجرور اس سے جڑ رہا ہے تو اسے جوڑ دیں گے، اور اگر جملے میں ان میں سے کوئی نہیں موجود، یا موجود تو ہے لیکن جار مجرور اس سے جڑ ہی نہیں رہا، تو پھر اس کے لیے کیا کریں گے؟ محذوف نکالیں گے. تو جار مجرور کو چاہے آپ خبر بنائیں، چاہے آپ اس کو حال بنائیں، چاہے آپ اس کو صفت بنائیں، چاہے آپ اس کو موصول کا صلہ، جو کچھ بھی بنانا ہے، لیکن پہلے اس کے لیے متعلق نکالنا پڑے، پھر اس کے بعد حال بھی بنائیں، صفت بھی بنا سکتے ہیں، سب کچھ. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور ضابطہ بھی میں نے آپ کو ایک بتلایا تھا کہ نکرہ کے بعد اگر فعل آ جائے تو وہ عموماً اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفت. اور معرفہ کے بعد فعل آ جائے تو وہ عموماً اس کے لیے حال بنتا ہے.
اسی طرح نکرہ کے بعد اگر جار مجرور آ جائے تو وہ اس کے لیے صفت بنے گا، اور معرفہ کے بعد جار مجرور آ جائے اور کسی سے نہ جڑ رہا ہو تو وہ اس کے لیے عموماً حال بنے گا. بات سمجھ میں آئی؟ لگتا ہے چھٹیوں میں سارا کچھ بھلا کے آ گئے ہو. نکرہ کے بعد فعل آئے یا جار مجرور آئے اور کسی سے نہ جڑ رہا ہو تو یہ دونوں کیا بنیں گے اس نکرہ کے لیے؟ صفت. اور معرفہ کے بعد اگر فعل آئے اور ایسا جار مجرور آئے جو کسی سے نہ جڑ رہا ہو تو یہ بھی اس کے لیے کیا بنیں گے؟ صفت بنیں گے. صفت بنیں گے. اور آپ نے یہ بھی پڑھا تھا کہ جملہ من حیث الجملہ مستقل ہے، کیونکہ اس میں بات پوری ہے، وہ کسی سے جڑنے کا محتاج نہیں، لیکن آپ اس کو کسی سے جوڑ رہے ہیں. جیسے انہوں نے بتایا کہ مبتدا کی خبر کبھی کبھار جملہ بھی ہو، تو اس جملے کو آپ کیا بنا رہے ہیں؟ مبتدا کی خبر، گویا آپ اسے مبتدا سے جوڑ رہے ہیں، اور جملہ تو کسی سے جڑنے کا محتاج نہیں، لیکن آپ جوڑ رہے ہیں تو پھر کیا ضروری؟ عائد کا، یعنی ربط دینے والی کوئی چیز موجود ہو جسے عائد کہتے ہیں. اور عائد کی سب سے عام صورت میں نے بتلائی تھی، وہ کیا ہے؟ کہ کوئی جملے میں کوئی غائب کی ضمیر ہونی چاہیے جو کس کی طرف لوٹے؟ مبتدا کی طرف لوٹے، بھائی مبتدا کی طرف. اور نیز یہ عائد کو کبھی کبھار حذف بھی کر دیتے ہیں جب قرینہ موجود ہو. قرینہ کیا معنی؟ کوئی چیز ہو جو بتلا رہی ہو، کوئی ایسی چیز جس کا پتہ بتلا رہی ہو، تو پھر اس کو حذف کرنا بھی جائز. جیسے مثال گزری تھی، السمن منوان بدرہمین، السمن ہے مبتدا اور منوان بدرہمین یہ پورا جملہ ہے اور یہ اس کی خبر بن رہا ہے، تو السمن گھی یہ تو مبتدا ہے، اور اگلا جملہ کیا؟ منوان بدرہمین، دو من ایک درہم کے، دو من ایک درہم کے ہیں. سوال پیدا ہوا کس چیز کے دو من بھائی؟ تو بھائی ابھی ماقبل میں ذکر کس کا ہوا تھا؟ گھی کا. معلوم ہوا یہ دو من گھی ہی کے ہیں، کسی اور چیز کے نہیں، اس لیے یہاں سے مین ہو کو حذف کر دیا. کیا سمنو منوانی کی گھی دو من مین ہو کس میں سے؟ اس گھی میں سے. بدرہم ان کس کے بدلے ہیں؟ ایک درہم کے بدلے. تو اس مین ہو کو حذف کر دیا کیونکہ قرینہ موجود. قرینہ کیا ہے؟ ابھی تو لفظ گزرا ہے، ساتھ ہی سمن کا لفظ گزرا ہے، وہ بتلا رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور پھر انہوں نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ کبھی کبھار خبر مبتدا پر مقدم بھی ہو جاتی ہے، جیسے فداری زیدوں. اور آپ نے یہ بھی پڑھا کہ ایک ہی مبتدا کی بہت سی خبریں بھی آ سکتی ہیں، جیسے زیدن عالم فاضل عاقل. تو زیدن مبتدا ہے، عالم یہ کیا ہے؟ شبہ جملہ ہو کر عالم صیغہ اسم فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر جو کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید کو. کیونکہ جیسے جملے کو جوڑنے کے لیے عائد کا ہونا ضروری، شبہ جملہ کو بھی جوڑنے کے لیے عائد کا. جی، تو عالم صیغہ اسم فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر اول. اسی طرح فاضل وہ بھی شبہ جملہ ہو کر خبر ثانی. عاقل ان سب میں ضمیریں نکالتے جانا ہے. وہ عاقل کیا ہے؟ شبہ جملہ ہو کر خبر ثالث. مبتدا اپنی تینوں خبروں سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. سوال پیدا ہوتا ہے عالمن کو عالمن فاضلن عاقلن، یہ سارے نکرہ ہیں، اور جب سارے نکرہ ہیں تو پہلے نکرہ کو کیا بنا دیتے ہیں؟ موصوف، اور باقیوں کو اس کی صفت. تو موصوف صفت کیوں نہیں بنایا؟ جواب یہ کہ عالمن صفت کا صیغہ ہے، یہ موصوف نہیں بن سکتا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ تو خود صفت بنتا ہے، یہ موصوف نہیں بنے گا، یہ خود کسی کی صفت بنے گا. تو ہاں، اگر یہاں ایک لفظ نکال ہوتا رجلن، وہ تو صفت کا صیغہ نہیں ہے، تو وہ موصوف بن جاتا، اور عالمن اس کی صفت اول، فاضلن صفت ثانی، اور عاقلن صفت ثالث. اور اس صورت میں جب رجلن ہوتا تو عالمن اس کو ہم زید سے جوڑ رہے ہیں یا رجل سے جوڑ دے؟ ابھی زید سے جوڑ رہے ہیں، زید جو اس وقت کتاب میں ہے، زید عالم فاضل عاقل. یہ عالم کو ہم کس سے جوڑ رہے ہیں؟ زید سے، کیونکہ یہ اس کی خبر ہے. خبر کو کس سے جوڑتے ہیں؟ مبتدا سے. فاضل کو بھی کس سے جوڑ رہے ہیں؟ زید سے، یہ اس کی خبر ہے. عاقل کو بھی کس سے جوڑ رہے ہیں؟ زید سے، یہ اس کی خبر ہے.
تو لہذا ان میں جو ضمیر نکالیں گے وہ کسے کس کو لوٹائیں گے؟ زید کی طرف. لیکن اگر رجل ہوتا یہاں تو یہ عالم فاضل عاقل یہ تو رجل کی صفت ہوتی, تو یہ جب اس کی صفت ہے تو صفت کو کس سے جوڑتے ہیں؟ موصوف. تو پھر اس صورت میں عالم ان کی ضمیر کس کو لوٹاتے؟ رجل کو. یہ اس کی صفت اول, شبہ جملہ کا صفت اول. فاضل ان کی ضمیر بھی کس کو لوٹاتے؟ رجل کو. یہ اس کی صفت ثانی. اور عاقل ان کی ضمیر بھی کس کو لوٹاتے؟ رجل. یہ اس کی کیا ہوتی؟ صفت ثالث. پھر موصوف اپنی تینوں صفتوں سے مل کر یہ خبر کس کی؟ زید کی. اس پر آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوگا کہ زید کی طرف تو کوئی ضمیر نہیں لوٹائی, ساری ضمیریں تو کس کو لوٹا دیں؟ رجل کو. تو زید کی تو کوئی ضمیر ہی نہیں لوٹائی, عائد تو ہے ہی نہیں. جواب, ہم نے کب کہا عائد کا ہر جگہ ہونا ضروری ہے؟ عائد کہاں پر ہوگا؟ جب خبر جملہ ہو یا شبہ جملہ ہو. جب خبر کیا ہو؟ شبہ جملہ. اور زیدن رجلن, یہ خبر کیا بن رہی ہے؟ رجلن. خبر کیا بن رہی ہے؟ عالم فاضل عاقل تو کیا ہے؟ وہ تو رجل کی صفت ہے, اس کو تو چھوڑ دو. خبر کون ہے اس وقت؟ رجل. اور رجل جملہ ہے نہیں, شبہ جملہ ہے نہیں. تو جب جملہ اور شبہ جملہ نہیں ہے تو پھر عائد کیوں ڈھونڈتے ہو؟ عائد تو کہاں چاہیے تھا؟ یا جملہ پورا خبر بنے یا شبہ جملہ. ہاں جب رجل نہیں تھا تو عالم خود خبر بن رہا تھا, اور عالم تو کیا ہے؟ شبہ جملہ. اور شبہ جملہ کو جب جوڑنا ہو تو کیا چاہیے؟ عائد چاہیے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اللہ اللہ, لگتا ہے بھائی چھٹیوں میں سارا کچھ بلا کر آ گئے ہو. چلو پھر ساتھ ساتھ تھوڑا کرتے ہیں انشاءاللہ, ربط پھر ہو جائے گا. تو مبتدا خبر کی بات گزر گئی بھائی. مرفوعات آپ نے تین پڑھ لیے, ایک مرفوع کیا ہے؟ فاعل. بلکہ چار پڑھ لیے, چار. ایک پڑھا فاعل, ایک اسی طرح ہے نائب الفاعل, وہ بھی پڑھا یا نہیں پڑھا بھائی؟ نائب الفاعل وہ بھی مرفوع ہوتا ہے. پھر مبتدا یہ بھی کیا ہے؟ مرفوع. خبر بھی کیا ہے؟ مرفوع. چار مرفوعات پڑھ لیے اور کل آٹھ تھے انہوں نے بتلایا تھا آپ کو. تو آج ہم پانچواں پڑھ رہے ہیں. پانچواں مرفوع کیا ہے بتلا رہے ہیں؟ خبر انا و اخواتہا. انا اور اس کی جو اخوات, اس کی جو بہنیں ہیں, یعنی جو اس کے مشابہ حروف ہیں, انا اور اس کے جو مشابہ حروف ہیں ان کی جو خبر ہے. بھئی آپ پڑھتے ہیں ان زیدن قائم, توجہ ہے ادھر. ان زیدن قائم, انا کیا کر رہا ہے؟ زیدن جو اس کا اسم ہے اس کو نصب دے رہا ہے. اور ہم اس وقت منصوبات کی بحث پڑھ رہے ہیں, مرفوعات کی. تو لہذا ہم اسم کو نہیں ذکر کیا. ہاں, انا زیدن قائم. قائم کیا ہے؟ انا کی خبر. اور اس پر کیا پڑھ رہے ہو؟ رفع. معلوم ہوا انا کی خبر کیا, کس میں سے ہے؟ مرفوعات میں سے. اسی لیے خبر کہا, خبر انا. انا اور اس کے واخواتہا اور اس کے جو مشابہ ہیں ان کی خبر, وہ بھی مرفوعات میں سے ہے. وہی ابھی وہ اس کی مشابہ, اس کی بہنیں کون ہیں یا اس کے مشابہ حروف کون سے ہیں؟ کہتے ہیں وہی, اور وہ حروف یہ ہیں بھائی. میں نے آپ کو ضابطہ بتلایا تھا, یاد ہے کہ جمع بتاویل جماعتن کس کے حکم میں ہے؟ واحد مؤنث. جمع بتاویل جماعتن کس کے حکم میں ہے؟ واحد مؤنث. واحد مؤنث کیونکہ جب کئی افراد ہوئے تو کیا بن گئی؟ ایک جماعت. اور جماعت کا لفظ عربی میں کیسے لکھتے ہیں؟ گولتا کے ساتھ. گولتا واحد مفرد کے ساتھ, مفرد مؤنث کی علامت ہے نا, تو یہ جماعت ہوئی مفرد مؤنث. لہذا اس کی طرف ضمیر بھی کون سے لوٹاتے ہیں؟ مفرد مؤنث. تو دیکھو اخوات, اس کے جو مشابہ حروف ہیں, جو اس کی بہنیں ہیں, وہ کون ہیں؟ وہ ہیا اور وہ یہ ہیں. دیکھو ہیا ضمیر لوٹا دی اخوات کی طرف, وہ مشابہ حروف. کوئی اعتراض سمجھ میں آ رہا ہے؟ کہ اخوات تو کیا ہے؟ جمع. اخت ان کی جمع ہے نا. اخت کسے کہتے ہیں؟ بہن. اخوات اس کی جمع. اور آگے وہ ہیا ضمیر, اور وہ سے کون مراد ہے؟ یہ اخوات مراد ہیں. تو یہ ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ اخوات. اور اخوات تو جمع ہے, تو سوال پیدا ہوا جمع کی طرف یہ مفرد کی ضمیر کیسے لوٹا دی؟ تو جواب کیا؟
کہ جمع بتاویل جماعت کس کے حکم میں؟ واحد، لہذا واحد اور ہیا بھی واحد مونس کی ضمیر ہے، لہذا ان کی طرف لوٹا دی. ٹھیک ہے، تو واحد مونس کی ضمیر بھی لوٹاتے ہیں اور جمع مونس کی بھی لوٹاتے ہیں. سمجھ میں آئی بات؟ جمع تو ہے ہی، تو جمع کی تو لوٹانا ٹھیک ہے. مفرد پہ اشکال ہوتا ہے، وہ جواب میں نے دے دیا. فصل، خبر انا و اخواتها، انا اور اس کے جو مشابہ حروف. بھائی یاد رکھو، یہ جو حروف ہے نا، حروف حرف، یہ عربی میں زیادہ تر مونس استعمال ہوتا ہے. آپ کہنا چاہتے ہیں واو حرف، حرف یہ حرف عطف ہے، یہ واو کی طرف اشارہ کر کے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یہ حرف عطف. تو آپ یہ نہیں کہیں گے ہوا حرف عطف، ہوا حرف، یہ حرف عطف کہنا، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یہ حرف عطف. تو ہوا نہیں کہیں گے، بلکہ کیا کہیں گے؟ ہیا. صورت سمجھ میں؟ تو یہ جو حروف ہے نا، حروف، یہ عربی مذکر بھی استعمال ہوتے ہیں. یہ نہیں کہ آپ کہیں ہوا حرف عطف کہنا غلط ہے، غلط نہیں ہے، میں بات کر رہا ہوں زیادہ استعمال کی. حروف یاد رکھو، حروف جو ہیں یہ مذکر بھی استعمال ہوتے ہیں اور مونس بھی. ان کی طرح مذکر ضمیر بھی لوٹاتے ہیں اور مونس بھی، لیکن زیادہ تر کیا کرتے ہیں؟ مونس ضمیر لوٹاتے ہیں، زیادہ تر مونس استعمال کرتے ہیں. اور تو انا کیا ہے؟ حرف. تو جو اس کے مشابہ ہوئے وہ اس کے بھائی کہیں گے یا اس کی بہنیں کہیں گے ان کو؟ بہنیں، کیونکہ ان کو کیا شمار کرتے ہیں زیادہ تر؟ مونس. اور چونکہ بہنیں ایک دوسرے کے مشابہ ہوتی ہیں، ایک دوسرے جیسی ہوتی ہیں، اس لیے یہ حروف بھی چونکہ ایک دوسرے جیسے ہیں عمل کے اندر، تو ان کو کیا کہا؟ یہ اس کی بہنیں ہیں. تو کہتے ہیں خبر انا و اخواتها، انا اور اس کے جو مشابہ حروف ہیں ان کی خبر، ان کی خبر. وہ کس میں سے؟ مرفوعات میں سے. اسم کو کیوں نہیں ذکر کیا؟ انا کے اسم کو کیوں نہیں ذکر کیا؟ کیونکہ وہ منصوبات میں سے ہے. ہم منصوبات کی بحث نہیں پڑھ رہے، منصوبات میں آ جا کے وہاں پھر ذکر کریں گے انا کا اسم. یہ مرفوعات کی بحث چل رہی ہے، یہاں خبر کو ذکر کیا. تو کہتے ہیں انا اور اس کے جو مشابہ ان کی خبر. بھائی انا کے مشابہ حروف کون سے ہیں؟ کہتے ہیں وہیا انا و کا انا ولکن ولیتا ولعل. وہ انا کا انا لکن اور لیتا اور لعل ہیں یہ سارے. تو کل چھ ہیں، انا انا کا انا لکن لیتا لعل، یہ چھ ہیں. فہذہ الحروف تدخل علی المبتدائی، یہ حروف داخل ہوتے ہیں کس پر؟ مبتدا پر. والخبر اور خبر پر، یہ مبتدا اور خبر پر داخل ہوتے ہیں، یعنی جملہ اسمیہ پر داخل ہوتے ہیں. مثلا تھا زید قائم، جملہ اسمیہ یاد ہے کہ جملہ اسمیہ بھی بھول گئے؟ جملہ اسمیہ جس کا پہلا جز اسم ہو، جملہ فعلیہ جس کا پہلا جز فعل ہو. تو جملہ اسمیہ زید قائم، زید مبتدا اور قائم اس کی خبر، اس پر یہ داخل ہوتے ہیں جملہ اسمیہ پر. مثلا اس پر کیا لے آؤ؟ ان. یہ کیا کرے گا؟ مبتدا کو نصب دے گا اور خبر کو رفع. اب کیا پڑھیں گے؟ ان زیدن قائم. اسی طرح ان زیدن قائم. اسی طرح آگے کیا ہے؟ کان زیدن قائم اور لیکن زیدن قائم، لیت زیدن قائم، لعل زیدن قائم. تو یہ سارے اپنے اسم کو نصب دیتے ہیں اور خبر کو رفع، اور کس پر داخل ہوتے ہیں؟ مبتدا اور خبر. یہی اب ذکر کرنے لگے، کہتے ہیں فہذہ الحروف تدخل علی المبتدا والخبر. تو یہ جو حروف ہیں، پھر وہی ضابطہ ذکر ہوا جو ابھی میں نے اوپر کہا تھا. ہاذہ، ہاذا کس کے اشارہ ہے؟ مذکر، واحد مذکر کا. اور ہاذہ واحد مؤنث. اور الحروف یہ تو جمع ہے، تو جمع کے لیے واحد مؤنس کا اس میں اشارہ کیوں لائے؟ کیونکہ جمع بتاویل جماعت کس کے حکم میں؟ واحد مؤنس. فہذہ الحروف، تو یہ جو حروف ہیں، تدخل علی المبتدأ والخبر، یہ داخل ہوتے ہیں مبتدا اور خبر پر. فتنصب المبتدأ، تو یہ نصب دیتے ہیں کس کو؟ مبتدا کو. اور آگے چل کر بتائیں گے. اور خبر کو کیا دیتے ہیں؟ رفع. ادھر دیکھو بھائی، یہ کس پر داخل ہوتے ہیں؟ مبتدا اور خبر پر. مبتدا کو کیا دیں گے؟ نصب، اور خبر کو رفع.
لیکن ایک بات یاد رکھنا، جب پہلے تو تھے یہ مبتدا اور خبر زیدون قائم، لیکن جب ان پر یہ حروف داخل ہو گئے اب ان کو مبتدا اور خبر نہیں کہیں گے، بلکہ جو اس مبتدا تھا اس کو کہیں گے یہ انا کا اسم ہے، یہ کیا ہے، اور خبر کو کہیں گے یہ انا کی خبر ہے. بات سمجھ میں؟ پہلے کیا نام تھا؟ مبتدا اور خبر. اب مبتدا کا کیا نام بن گیا؟ انا کا اسم، اس کو اب مبتدا نہیں کہنا بلکہ انا کا اسم، اور خبر کو انا کی خبر، یہی بتا رہے ہیں. کہتے ہیں فتنصب المبتدا، تو یہ مبتدا کو نصب دیتے ہیں، ویسم اسم انا، اور اس کو انا کا اسم کہتے ہیں. وترفع الخبر، اور یہ خبر کو رفع دیتے ہیں، ویسم خبر انا، اور اس خبر کو اب انا کی خبر کہتے ہیں. کہتے ہیں فخبر انا هو المسند بعد دخولها، تو انا کی جو خبر ہے وہ مسند ہوتی ہے بعد دخولها، ان حروف کے داخل ہونے کے بعد. کیا معنی بھائی؟ ادھر دیکھو، مبتدا اور خبر، توجہ ہے، مبتدا ہوتا ہے مسند الیہ، اور خبر کیا ہوتی ہے؟ مسند بہی. مسند بہی اسی کو مسند بھی کہہ دیتے ہیں، بہی کو عموماً لفظوں میں ذکر نہیں کرتے. تو مبتدا ہوا مسند الیہ اور خبر ہوئی مسند، اس پر کیا داخل ہوا؟ انا. آپ جو اسم ہے وہ مبتدا جو ہے وہ کیا کہلائے گا؟ انا کا اسم، اور خبر کیا کہلائے گی؟ انا کی خبر. تو آگے آپ کو یہ بتلا رہے ہیں کہ یہ جو خبر ہے یہ انا کے آنے کے بعد، یہ انا کی خبر جو ہے یہ مسند ہوگی. کیا ہوگی؟ مسند ہوگی. سوال پیدا ہوتا ہے یہ تو پہلے بھی مسند تھی، اشکال سمجھ میں آیا؟ زیدن قائمن، یہ قائمن کیا تھا؟ مسند. مسند ہے یا نہیں؟ مسند ہے. اب کہہ رہے ہیں انا جب آ گیا تو اب یہ جو خبر ہے یہ پھر مسند ہے. سوال، یہ تو پہلے بھی مسند تھی، انا کے داخل ہونے سے پہلے بھی یہ کیا تھی؟ مسند. انا کے داخل ہونے کے بعد بھی ظاہر سی بات ہے یہ کیا ہے؟ مسند. تو یہ بتانے کی کیا ضرورت ہے کہ انا کے داخل ہونے کے بعد یہ خبر کیا ہوتی ہے؟ مسند. تو جواب یاد رکھنا، جواب یہ کہ بھئی جب انا آیا تو وہ پہلا اسناد ختم ہوا، اب نیا اسناد آ گیا. سورت سمجھ میں آ گئی؟ انا جب آیا تو پہلا اسناد کیا ہوا؟ ختم. پہلے مبتدا مرفوع تھا، کیوں؟ کیونکہ مسند الیہ تھا. کیا تھا؟ مسند الیہ تھا. کس اعتبار سے؟ کہ مبتدا ہے اور خبر مسند تھی. کس اعتبار سے؟ کہ یہ مبتدا کی خبر. اب یہ مبتدا کی خبر نہیں ہے بلکہ انا کے اسم کی خبر ہے، اور مبتدا کیا بن چکا؟ انا کا اسم. تو وہ اسناد جو مبتدا اور خبر میں تھا وہ چلا گیا، اب نیا اسناد آ گیا ہے. اب جو مبتدا، اب جو انا کا اسم ہے یہ بھی مسند الیہ ہے، لیکن یہ وہ پہلا والا مسند الیہ نہیں ہے، یہ نیا اسناد آیا، نیا مسند الیہ ہے. اور انا کی خبر جو ہے اسناد نیا آیا تو وہ مسند ہے، لیکن وہ پہلے والی مسند نہیں ہے، یہ نیا اسناد آیا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ بس مطلب یہ ہے کہنے کا کہ وہ اسناد چلا گیا، یہ نیا اسناد ہے. اچھا، تو کہتے ہیں فخبر انا هو المسند بعد دخولها، تو انا کی جو خبر ہوتی ہے وہ مسند ہوتی ہے انا کے داخل ہونے کے بعد. نحو ان زیدا قائم، جیسے مثال کے طور پر ان زیدا قائم. ترکیب کیجئے بھائی، ان حرف از حروف مشبہ بالفعل، یا آسان یوں کر لو، ان حرف مشبہ بالفعل، اور زیدن شابش، زیدن منصوب لفظن اس کا اسم، قائم مرفوع لفظن صیغہ اسم، شابش مرفوع لفظن صیغہ اسم. اچھا پہلے دوبارہ، ان حرف مشبہ بالفعل، زیدن منصوب لفظاً انا کا اسم. منصوب کیوں؟ کیونکہ انا کا اسم ہے، انا کیا کرتا ہے؟ اپنے اسم کو نصب دیتا ہے. لفظاً کیوں کہا آپ نے؟ اس کے نصب پر ہم کیا کر رہے ہیں؟ تلفظ کر کے دکھائیے. زیدن، دیکھا نصب پڑھ رہے ہیں، زبر پڑھ رہے ہیں. آگے قائمن،
قائمن مرفوع لفظن صیغہ اسم فاعل. شاباش, قائمن مرفوع لفظن صیغہ اسم فاعل. مرفوع کیوں؟ کیونکہ خبر ہے, کیونکہ یہ انا کی خبر ہے. اب یہ نہیں کہنا خبر ہے بلکہ کیا کہو گے؟ کیونکہ انا کی خبر ہے مرفوع لفظ. اور لفظن کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. کر کے دکھائیے. قائمن تو یہ خبر, اور صیغہ اس میں فاعل. آگے ضمیر اس کے اندر اس کا فاعل. اعراب مرفوع محل اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل. مرفوع کیوں؟ کیونکہ وہ اس کا فاعل. کیونکہ وہ فاعل ہے. شاہ یہ اس میں فاعل ہے اور وہ فاعل. فرق سمجھ میں آ رہا ہے؟ اس میں فاعل اس مخصوص صیغے کا نام ہے, اور فاعل جس کو وہ فعل یا صفت کا صیغہ کیا کرے؟ رفع دے. ہاں تو ہوا مرفوع محل صیغہ اس مرفوع محل اس کا فاعل. آگے پھر اپنے فاعل اس میں فاعل سے مل کر اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر انا کی خبر. بھائی یہ قائمن آپ بتائیے یہ انا کی خبر بن سکتا ہے؟ ہاں ہوا شاباش, آج بھی نہیں بتایا تھا. اور ہوا ضمیر انا کو نہیں لوٹانی, انا حرف ہے, حرف کی طرف ضمیر کبھی نہیں لوٹتی, یاد رکھنا ہمیشہ. انا کی خبر کو انا سے نہیں جوڑتے, انا کے اسم کے ساتھ جوڑتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو ہوا ضمیر کس کو لوٹے گی؟ زید, یعنی انا کے اسم. تو ہوا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل جو راجے ہے انا کے اسم کو انا, تو اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر انا کی خبر. انا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ, پھر وہی اسمیہ ہوگا, جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. کیونکہ انا تو حرف ہے نا, حرف کا تو اعتبار نہیں کرنا. آگے کون ہے؟ زید اسم ہے یا نہیں؟ تو پہلا جز کیا ہوا؟ اسم. یہ جملہ اسمیہ ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ وحکمہ فی کونہ مفردا او جملہ او معرفتا او نکرۃ کا حکم خبر المبتدائی. اور انا کی جو خبر ہے اس کا حکم, حکم ہو ہا ضمیر کس کو راجے؟ خبر انا کی خبر کو. سمجھ میں آئی بات؟ وحکم ہو اور انا کی خبر کا حکم فی کونہ کس چیز میں؟ مفرد ہونے میں, یا او جملتن یا جملہ ہونے میں, او معرفتن او نکرتن یا معرفہ یا نکرہ ہونے میں, کا حکم خبر المبتدائی اسی طرح ہے جیسے کہ مبتدا کی خبر کا حکم ہوتا ہے. بھائی مبتدا کی خبر میں جو تفصیل آپ نے پڑھی تھی کہ مبتدا کی خبر کبھی مفرد بھی ہو سکتی ہے زیدن قائمن, اور کبھی جملہ بھی ہو سکتی ہے زیدن ابوہ قائمن, اور پھر جملہ اسمیہ بھی ہو سکتا ہے, جملہ فعلیہ, جملہ شرطیہ اور جملہ ظرفی. اسی طرح انا کے جو اسم ہے اس کی جو خبر ہے, یوں کہو انا کی جو خبر ہے وہ بھی اسی طرح ہو سکتی ہے, مفرد بھی ہو سکتی ہے اور جملہ بھی, اور پھر جملہ اسمیہ بھی, فعلیہ بھی, شرطیہ بھی اور ظرفیہ بھی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور اسی طرح معرفہ اور نکرہ ہونے میں بھی, جیسے مبتدا کی خبر اصل یا نکرہ ہونی چاہیے, لیکن کبھی کبھار مبتدا کی خبر معرفہ بھی آ جاتی. اسی طرح انا کی خبر جو ہے وہ کیا ہونی چاہیے؟ نکرہ, لیکن کبھی کبھار معرفہ بھی آ سکتی. اسی لیے کہا وحکمہ انا کی خبر کا حکم فی کونہ مفردن او جملتن, اس کے مفرد یا جملہ ہونے میں یا معرفہ یا نکرہ ہونے میں, کا حکم خبر المبتدا مبتدا کی خبر کے حکم کی طرح ہے. ولا يجوز تقديم اخبارها على اسمائها. اچھا بھائی مبتدا میں آپ نے پڑھا تھا کہ مبتدا کی خبر کو مبتدا پر مقدم کر سکتے ہیں. زید فی الدار, زید میں نے آپ کو بتایا تھا یہ جو جار مجرور ہوتا ہے یہ خبر بنتے ہیں, یہ مبتدا کبھی بھی نہیں بنتے. تو زید ترکیب کیا ہوگی؟ زید فی الدار, زید مرفوع لفظا مبتدا, فی جارا, اداری مجرور کون سا؟ مجرور لفظا, جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے؟
سبتا فعل سے، سبتا فعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل، اور یہ لوٹ رہی ہے عائد بتاؤ کس کو، زید کو، تو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبری، زید فی الدار. نہیں اسی میں آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں فی الدار زید، آپ نے خبر کو کیا کر دیا مقدم، یہ فی الدار جار مجرور ہے اور جار مجرور مبتدا کبھی بھی نہیں بنتا، ہمیشہ کیا بنتے ہیں خبر، تو معلوم ہوا زید جو مؤخر ہے وہ ہے مبتدا اور فی الدار کیا ہے خبر، اور خبر کیسے بنے گا، خود ہی براہ راست یا اسی طرح سبتا نکالنا پڑے گا، سبتا نکالنا پڑے گا، کیونکہ جار مجرور کو جو کچھ بھی بنانا ہے پہلے اس کا متعلق نکالو پھر بناؤ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا تو یہ خبر ہوئی کس طرح، فی الدار زید، فی جارا، اداری مجرور لفظا، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے سبتا فعل، سبتا فعل اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل جو کس کو راجع، زید کو، زید تو مؤخر ہے اور ضمیر پہلے آ گئی، ضمیر پہلے مرجع بعد میں، حالانکہ مرجع پہلے آتا ہے ضمیر بعد میں آیا کرتی ہے، کیا جواب دیں گے؟ ہاں یہ زید اگرچہ لفظوں میں مؤخر ہے لیکن مقام اور رتبے کے اعتبار سے مقدم ہے، کیونکہ مبتدا ہے اور مبتدا کا مقام کیا ہے، خبر پر پہلے ہوتا ہے، تو لہذا یہ اضمار قبل ذکر تو ہے لیکن رتبتن نہیں ہے اور یہ جائز. ہاں اگر ہر لحاظ سے اضمار قبل ذکر ہوتا رتبے وغیرہ کے اعتبار سے پھر جائز نہیں ہونا تھا، سوائے وہ چند جگہ جو آپ نے ان میں سے ایک تنازع فعلین پڑھ لیا تھا. تو آپ نے مبتدا کی خبر کے بارے میں کیا پڑھا، مبتدا کی خبر کو مبتدا پر مقدم کرنا بھی جائز ہے، لیکن یاد رکھو انہ کے اندر جائز نہیں ہے، انہ کی خبر کو انہ کے اسم پر مقدم کر دیں یہ جائز نہیں. مثلا انہ زیدن قائم، انہ زیدن قائم، اب آپ یوں کہنا چاہتے ہیں انہ قائم زیدن، آپ اسم کو مؤخر کرتے ہیں اور خبر کو، یہ جائز نہیں ہے. صورت سمجھ، مبتدا خبر میں خبر کو مقدم کرنا جائز تھا لیکن انہ کے اندر انہ کی خبر کو انہ کے اسم پر مقدم کرنا جائز نہیں. تو کہتے ہیں دیکھیے یہی کہہ رہے ہیں ولا یجوز تقدیم اخبارها علی اسمائها، اور جائز نہیں ہے تقدیم، قدم یقدم، تقدیم کا معنی آگے کرنا مقدم کرنا، اور جائز نہیں ہے مقدم کرنا کس کو، اخبارها انہ کی خبروں کو، علی اسمائها کس پر، انہ کے اسموں پر، الا اذا کان ظرفا، مگر جس وقت کے خبر ظرف ہو پھر جائز ہے، جب خبر کیا ہو چاہے ظرف حقیقی ہو چاہے ظرف مجازی. ظرف حقیقی کسے کہتے ہیں، جس میں جگہ یا زمانے والا معنی پایا جائے، اور ظرف مجازی کسے کہتے ہیں، جار مجرور کو، کس کو، جار. معلوم ہوا انہ کی خبر اگر جار مجرور ہو یا ظرف حقیقی ہو تو اس کو انہ کے اسم پر مقدم کرنا جائز ہے، ویسے جائز نہیں. لہذا آپ کہہ سکتے ہیں ان زیدن فی الداری، اور آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں ان فی الداری زیدن، اب اسم پر ہے نا تو اسم پر نصب بھی آپ نے پڑھنا ہے، ان فی الداری زیدن، یہ زیدن کا نصب کیا بتلا رہا ہے کہ یہ ان کا اسم مؤخر ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور ویسے بھی یہ فی الدار ہے ان کے بعد، اور میں نے آپ کو بتایا یہ جار مجرور کبھی بھی مبتدا نہیں بن سکتے بلکہ کیا بنتے ہیں، خبر، اور ان تو یہ انا کی خبر تو بن سکتے ہیں، انا کا اسم نہیں بن سکتے. بات سمجھ میں آئی؟ کیا ضابطہ ذکر کیا کہ مبتدا کی خبر کو مبتدا پر مقدم کرنا جائز لیکن انا کی خبر کو انا کے اسم پر مقدم کرنا جائز نہیں. صرف کس وقت جائز ہے، جب انا کی خبر ظرف ہو، چاہے ظرف حقیقی ہو چاہے ظرف، تو پھر اس کو انا کے اسم پر مقدم کرنا جائز ہے. بلکہ پھر ہمیشہ مقدم ہی کرتے ہیں،
جب انا کی خبر کیا ہو؟ ظرف ہو، تو اس کو انا کے اسم پر ہمیشہ کیا رکھتے ہیں؟ مقدم. بہت ہی قلیل کبھی آپ کو مل جائے گا کہ انا کی خبر کیا ہے؟ ظرف ہے اور انا کے اسم سے مؤخر ہے. بلکہ جب بھی انا کی خبر کیا آئے گی؟ ظرف، تو اس کو آپ دیکھیں گے وہ ہمیشہ کیا ہے؟ اپنے اسم پر مقدم ہے. سورج سمجھ میں آ گئے؟ معلوم ہوا ان زیدن فی الدار، یہ کلام آپ کو بہت کم ملے گا. ہاں ان فی الداری زیدن، یہ آپ کو عام ملے گا ہر جگہ پر. سورج سمجھ میں آ گئے؟ پھر اس میں ایک اور بات بھی یاد رکھیں، انا کا اسم معرفہ بھی ہو سکتا ہے اور نکرہ بھی. تو انا کا اسم اگر نکرہ ہو، توجہ ہے پوری، انا کا اسم اگر کیا ہو؟ نکرہ، اور خبر ہو ظرف، تو خبر کو اس انا کے اسم پر مقدم کرنا واجب ہے. انا کا اسم کیا ہو؟ نکرہ، اور خبر کیا ہو؟ تو اس ظرف کو انا کے اسم پر مقدم کرنا واجب. لہذا انا رجلن فی الداری، یہ کہنا صحیح نہیں. رجلن نکرہ ہے نا، کیونکہ اس کیا اس پر الف لام ہے، یہ ضمیر ہے، اس میں اشارہ ہے، تو یہ معرفہ کی ساری قسمیں آپ دیکھ رہی ہیں ان میں سے کوئی نہیں. معلوم ہو یہ کیا ہے؟ نکرہ. اور نکر، جب انا کا اسم نکرہ ہو اور آگے خبر کیا ہے؟ فی الدار ظرف، تو اس کو انا کے اسم پر مقدم کرنا واجب. تو لہذا صحیح کیسے کہیں گے؟ نکرہ ان فی الدار رجلن. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو انا کا اسم اگر نکرہ ہو اور خبر کیا ہو؟ ظرف ہو، تو اس خبر کو انا کے اسم پر مقدم کرنا واجب. اور اگر انا کا اسم معرفہ ہو اور خبر کیا ہو؟ ظرف ہو، تو پھر واجب نہیں ہے. پھر آپ مقدم بھی کر لیں ٹھیک ہے، اور مؤخر کر لیں تو بھی ٹھیک، لیکن زیادہ تر کیا ہے؟ مقدم ہی کرتے ہیں. پھر بھی سورج سمجھ میں آ گئی؟ مثلا ان زیدن فی الدار، یہ بہت کم ہوگا، بلکہ کیا کہیں گے؟ انا فی الدار زیدن. تو انا کا اسم معرفہ ہو تو خبر کو مقدم کرنا بھی جائز، مؤخر کرنا بھی جائز، لیکن زیادہ بہتر کیا ہے؟ مقدم کرو خبر کو. اور اگر انا کا اسم نکرہ ہو تو اور خبر ظرف ہو، تو خبر کو مقدم کرنا واجب ہے. انا رجلن فی الدار، یہ کہنا صحیح نہیں، بلکہ کیا کہیں گے؟ انا فی الدار رجلن. تو دوبارہ دیکھیے، کہتے ہیں ولا یجوز تقدیم اخبارها علی اسمائها، اور انا کی خبروں کو انا کے اسموں پر مقدم کرنا جائز نہیں ہے. الا اذا کان ظرفا، مگر جس وقت کی خبر کیا ہو؟ ظرف ہو. نحو ان فی الدار زیدن، ان فی الدار زیدن، دیکھا خبر ظرف ہے تو اس کو مقدم کر دیا. ترکیب کیجئے، ان فی الدار زیدن، ان حرف مشبہ بالفعل، فی جارا، الداری مجرور لفظاً، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے، ثابت، شاباش. بالکل، جب بھی جار مجرور ہے متعلق ضرور کرنا ہے، پھر جو بھی بنے وہ جار مجرور مل کر متعلق ہوئے، ثابت، ثابت فعل، اس کے اندر ہوا ضمیر، مرفوع محلن اس کا فاعل، ہوا کس کو لوٹ رہی ہے؟ بھائی زید تو مؤخر ہے، ہاں رتبے کے اعتبار سے مقدم ہے، تو اور یہ جائز ہے. تو اور ہوا اور زید ضمیر مرجع میں مطابقت ہے کہ نہیں؟ زید بھی مفرد مذکر اور ہوا ضمیر بھی مفرد مذکر، تو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر انا کی خبر، خبر مقدم، اور زیدن منصوب لفظاً اس میں مؤخر، ان اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. سورج سمجھ میں آ گئے؟ تو کہتے ہیں جائز نہیں ہے انا کی خبروں کو انا کے اسموں پر مقدم کرنا، الا اذا کان ظرفاً، مگر جب کہ خبر کیا ہو؟ ظرف، جیسے ان فی الدار زیدن لمجال التوسع فی الظروف، اس لیے کیونکہ ظروف کی میں وسعت ہے. ظروف میں کیا ہے؟ مجال، مجال
جالا یجول جولانن کا معنی ہوتا ہے گھومنا گھومنا، سمجھ میں آیا؟ آپ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، بھئی آپ آج کل کدھر گھومتے رہتے ہیں نظر نہیں آتے، تو جالا یجول جولان کا معنی گھومنا، اور اسی سے مجال ظرف کا صیغہ ہے، قال یقول قولا، اسی سے کیا ہے ظرف کیا تھا پڑا، ظرف کیا پڑا تھا بھائی، قال یقول قولا فهو قائل، وقیل یقال قولا فذاک مقول، لم یقل لم یقل، لا یقول لا یقال، لن یقول لن یقال، الامر منه قل تقل یقل یقل، والنهی عنه لا تقل لا تقل، لا یقل لا یقل، والظرف منه مقال مجال. دیکھو وہی صیغہ ہے، کون سا صیغہ ہے، ظرف یعنی گھومنے کی جگہ، مجال کا کیا معنی ہوا، گھومنے کی جگہ، لمجال التوسع، اس لیے کیونکہ گھومنے کی جگہوں میں وسعت ہے، فی الظروف، کس کے اندر، ظروف. بھائی دیکھیے یہ ہے انا کا اسم اور یہ ہے انا کی خبر، انا کی خبر اگر غیر ظرف ہو، توجہ ہے، انا کی خبر اگر کیا ہو غیر ظرف، تو انا پر اس کو مقدم نہیں کر، انا کے اسم پر اس کو مقدم نہیں کر سکتے، لیکن اگر خبر کیا ہو ظرف ہو تو پھر اس کو مقدم کر سکتے ہیں. معلوم ہوا خبر جب ظرف ہو تو اس کے گھومنے کی جگہوں میں وسعت ہے، یہ بعد میں بھی آ سکتی ہے شروع میں بھی، تو گھومنے کی جگہ زیادہ ہو گئی یا نہیں، اور جب ظرف نہ ہو تو پھر گھومنے کی جگہوں میں وسعت نہیں. بات سمجھ میں آ گئی، یہ معنی ہے لمجال التوسع فی الظروف، اس لیے کیونکہ ظروف کے اندر، ظروف کے گھومنے کی جگہوں میں وسعت ہے، ان کی گھومنے کی جگہیں وسیع ہیں. بھئی کیا وجہ ہے ظروف کے اندر وسعت کیوں ہے، باقی چیزوں میں وسعت نہیں؟ بھئی وجہ وہی جو میں نے ابھی آپ کو بتایا، دنیا کا کوئی بھی فعل ہو، چاہے آپ کھانا کھائیں، چاہے بھاگیں، چاہے دیکھیں، چاہے سنیں، چاہے پڑھیں، چاہے لکھیں، ہر ایک کے لیے کوئی نہ کوئی زمانہ بھی ہوگا اور کوئی نہ کوئی جگہ، تو ہر فعل کے لیے ظرف ضرور چاہیے، ظرف زمان بھی چاہیے اور ظرف مکان، گویا ہر فعل کا ظرف کے ساتھ تعلق ہے، ہر فعل کا کیا ہے، یعنی قریبی رشتہ داری ہے، کیا ہے، قریبی رشتہ داری، اور قریبی رشتہ دار جب آپ کے بھی گھر میں آئے تو ہر پورے گھر میں اندر تمام کمروں میں جانے کی اجازت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی اسے اجازت، لیکن اگر کوئی غیر اجنبی شخص آئے تو اسے صرف بیٹھک میں بٹھاتے ہیں، اسے پورے گھر میں گھومنے کی اجازت نہیں. تو لہٰذا یہ جو ظرف ہوتے ہیں یہ قریبی محرم رشتہ دار کی طرح ہیں، لہٰذا ان کے گھومنے کی جگہ، ان کو ہر طرح کی آزادی ہے، یہ بعد میں بھی آ سکتے ہیں انا کے اسم کے بعد بھی اور انا کے اسم سے پہلے بھی، لیکن باقی خبریں آئیں ان کا یہ حکم نہیں، وہ بعد میں تو آ سکتی ہیں مقدم نہیں ہو. وجہ سمجھ میں آ گئے، یہ معنی ہے لمجال التوسع فی الظروف، ظروف کے اندر، ظروف کے گھومنے کی جگہوں میں وسعت ہونے کی وجہ سے. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.